نعت پاک سے ایک نئی روایت ڈالیے، اپنے ذہن کو آپ مقدس بنائیے۔ میرے خیال سے آپ بزرگ ہیں، اس بات کی اجازت اگر دیں تو ایک نعت پڑھ کے مشاعرے کا اہتمام کیا، بہت ضروری چیز ہے، ہمارے بچوں میں اخلاق بھرنا بڑا ضروری ہے۔ اس کے پہلے ایک میرا شعر پوری دنیا میں سنا جاتا ہے کہ آگہی کی آس میں الہام تک بیٹھا رہا، فکر لا حاصل کے میں انجام تک بیٹھا رہا، پس دعا کے کھولتے ہی جھوٹ سارے بک گئے، ایک تنہا سچ لیے میں شام تک۔ اس کے بعد آپ سب کی دعائیں۔ ایک بات ہم کہیں گے، یہ جو باوقار بین الاقوامی شہرت یافتہ شخصیات یہاں تشریف فرما ہے، ایک سے ایک نایاب نگینے ہیں۔ نعت کے بعد آرام سے تبات میں تالی بجا کے آپ ان کا استقبال کریے گا۔ نعت ساس لوٹ کے سنیے، توتیے ہند امیر خسرو کے بیٹے سنیے، بھائی جان آئیے نعت سنا کے آپ، بھائی ایک برہمن کے نعت سنیے۔ یہ توتیے ہند امیر خسرو کی زمین میں، اور مجھے اس بات کا فخر ہے کہ اس کی اصلاح بھی عبید صاحب نے کی ہوئی ہے، تو میں بہت فخر سے پوری دنیا میں اس کو سنوں۔ بھائی جان چراغ روشن تھا جن کے آگے، عقیدتوں سے بھری تھی چھتیاں، چراغ روشن تھا جن کے آگے، عقیدتوں سے بھری تھی چھتیاں، وہ لوگ کتنے تھے بخت والے جو سن رہے تھے نبی کی بتیاں، رسول حق نے خلوص دل سے نبھائے سارے فرائض اپنے، حیا میں دین خدا کی خاطر نہ دن کو دیکھا نہ دیکھی رتیاں۔ ایک حنایت سنیا کہ نبی نے جس کے تئیں کہا ہے یہاں سے گزرو تو تیز گزرو، گزر اگر ہو کبھی وہاں سے قدم کی اپنے بڑھاؤ گتیاں۔ یوں ہی نہیں اسلام ساری دنیا میں پھیلا، کہیں گئے خود کہیں صحابہ سے حکم پروردگار بھیجا، کہیں گئے خود کہیں صحابہ سے حکم پروردگار بھیجا، کسی کی خاطر دعا کی رب سے کسی کو لکھوا کے بھیجی پتیاں۔ پھر ایک نصیحت سنی کہ میرے خدا میں بنوں نہ فاسق، رہوں صدا میں نبی کا عاشق، نفس میرا بڑا منافق، کرے ہے مجھ سے ہزاروں گھتیاں۔ حضرت یہ مرکزی شعر آپ سب کے حوالے اس برہمن کی طرف سے، جو نام احمد پہ مر مٹا ہو، مولوی صاحب سنیے، جو نام احمد پہ مر مٹا ہو، امام عشق نبی ہو جس کا مذہب نہ دین پوچھو نہ دھرم پوچھو نہ اس کی جتیاں، قبیل پر تھا غرور جن کو نہیں تھا ساگر شعور، جن کو رکھا تھا نخوت نے دور، جن کو سکھایا آقا نے
کو اور خراج عقیدت آخری شیر ارشاد امیر خسرو کیے امیر خسرو کیے زمین ہے امیر خسرو کا آستانہ کروں ہوں ساگر میں نعت گوئی کھری ہے سانچی نبی کی بتیاں